السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ناظرین کرام، اس سے پہلی نششت میں ہم نے دین اسلام کے شمول، اس کے کمال اور اس کی فطرت کے بارے میں سمجھا. آج کی مجلس میں ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ اس قانون فطرت میں کس طرح سے تحریف ہوا اور لوگوں نے اس میں کس طرح کی ملاوٹیں شامل کیں. آج کی مجلس میں ہمیں یہ بھی پتہ چلے گا کہ اس قانون سے بغاوت کی وجہ سے، اس میں تحریف کرنے کی وجہ سے دنیا میں کس طرح کی پریشانیاں ظاہر ہوئیں. ناظرین کرام، یہ واضح ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دستور حیات جب فطری ہوا تو اسے بدلنا نہیں چاہیے، اور جب بدلنا نہیں چاہیے تو تبدیلی آنے کی صورت میں اس میں فساد آنا ضروری ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں دنیا میں جہاں کہیں بھی فطرت سے بغاوت کی گئی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون فطرت کو توڑا گیا، وہاں لوگوں میں اس طرح کے شرور و فتن ظاہر ہوئے. اس کی تفصیل ہم جانیں گے انشاءاللہ، لیکن آج یہ سمجھیں کہ انسانوں نے اللہ تعالیٰ کے اس قانون فطرت کو سمجھنے میں کئی جگہ غلطیاں کیں اور اس کا نتیجہ انہیں دیکھنا پڑا. ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کے اس فطرت سے جب بغاوت کی جائے گی تو اس کا نتیجہ تو ظاہر ہوگا ہی، اور اس کی وجہ سے انسانوں میں کئی طرح کے شرور و فتن پیدا ہو گئے. آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ انسانوں نے اللہ کے اس فطری قانون کو سمجھنے میں کہاں اور کس طرح کی غلطی کی. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں اللہ کے اس فطری قانون کو سمجھنے میں جو غلطی ہوئی وہ اخلاقی طور پر ہے. کوئی بھی انسان صرف انسان ہونے کے ناطے نہیں، بلکہ ایک مسلمان بھی یہ غلطی کر بیٹھا. اس نے بھی جب اللہ تعالیٰ کے اس فطری قانون کو سمجھنا چاہا دنیا کی ساری چیزوں میں، وہ اس قانون کو اسی طرح سے تولتا ہے، لیکن جب وہی شخص آتا ہے اپنے ذات میں اللہ کی اس قانون کو دیکھنا چاہتا ہے تو ایسی صورت میں اس سے غلطی ہو گئی. آگ جب نہیں جلاتی ہے تو وہ اسے کرشمہ مان لیتا ہے، ٹی وی میں خبریں آنے لگتی ہیں، کئی طرح سے وہ اس کو اخباروں میں ڈھونڈنے لگتا ہے، فلاں جگہ آگ نے فلاں کو نہیں جلائی، فلاں جگہ پانی میں کوئی کود گیا اور وہ نہیں بھیگا، اس کو ایک نیوز کے طریقے سے لیتا ہے، ایک خبر سمجھتا ہے، ایک معجزہ سمجھنے لگتا ہے. لیکن اپنے اندر جب وہی شخص قانون فطرت سے بغاوت کرتا ہے، اس وقت اس کو اس طرح سے درگزر کر جاتا ہے، نظر انداز کر دیتا ہے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں ہے. انسان جو اللہ کی وحدانیت کے لیے پیدا کیا گیا، اس کے باوجود اس فطری کام سے بغاوت کر کے اس نے شرک کر بیٹھا، اور اس کے باوجود بھی اسے حیرت نہیں ہوئی. یہ واقعی حیرت کی بات ہے. دنیا کی سب سے بڑی بد اخلاقی یہی ہے کہ ایک انسان اپنے رب کے ساتھ کسی اور کو شریک بنا بیٹھے، کیونکہ اس بد اخلاقی کو انسان اچھی طرح سمجھتا ہے. سمجھنے کے لیے، تقریب ذہن کے لیے ہم ایک مثال لیتے ہیں دنیاوی طور پر. ایک انسان جب اس کے گھر والوں میں سے کوئی اس کی نافرمانی کرتا ہے، بڑا ناراض ہوتا ہے. ہم دیکھتے ہیں آدمی اپنی بیوی سے کسی چیز کا مطالبہ کرتا ہے، پانی مانگ لیتا ہے، کپڑے دھونے کا حکم دیتا ہے، یا کوئی اور کام کہہ دیتا ہے، اگر وہ اسے انجام نہ دے تو اسے برا یقیناً لگتا ہے، اور اس برا لگنے میں اور ایک اور بد اخلاقی میں بڑا فرق ہے. ناظرین، آپ دیکھتے ہیں جب ایسی بد اخلاقی بیوی سے ہو جائے کہ اس نے پانی لانے کے حکم کو ٹھکرا دیا، یا اس نے کپڑے دھو کے شوہر کو نہیں دیے، تو یقیناً یہ بد اخلاقی ہے، لیکن اسے درگزر کر دیتا ہے، شوہر معاف کر دیتا ہے. لیکن ایک ایسی بد اخلاقی جسے شرک کہہ لیجئے، اپنے شوہر کے حقوق میں اگر کسی اور کو وہ شریک کرتی ہے، کسی سے وہ اس طرح کی باتیں کرتی ہے جیسے شوہر سے کی جاتی ہیں، یا اس طرح سے مذاق کرتی ہے جیسے شوہر سے کی جاتی ہے، یا کسی ایسی چیز کا مطالبہ کرتی ہے کسی اور سے جو چیز شوہر کے علاوہ اور کسی سے نہ مانگی جا سکے، یہ طریقہ، یہ بد اخلاقی یقیناً شوہر کبھی معاف نہیں کرتا. تو یہ کتنی بڑی بد اخلاقی ہے. اور اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ان شرک لظلم عظیم، شرک جو ہے بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا ظلم ہے.
یہ ایک ایسا ظلم ہے جسے اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا، کبھی معاف نہیں کرتا۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، یہ قانون قدرت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بھی شرک کرنے والے کو معاف نہیں کرتا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بہت ہی بڑی بد اخلاقی مانتا ہے۔ شرک وہ بد اخلاقی ہے جس کی وجہ سے انسان کی زندگی میں جتنے بھی اچھے کام ہوتے ہیں وہ سارے کام مٹ جاتے ہیں، دھل جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی سے بھی یہی کہا تھا، لئن اشرکت لیحبطن عملک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ نے بھی کوئی شرک کر لیا تو آپ کے بھی زندگی بھر کے اعمال ضائع ہو جائیں گے۔ زندگی بھر کے اعمال ضائع ہو جاتے ہیں۔ ایک بیوی زندگی بھر اچھے کام کرتی ہے، اچھی خدمت کرتی ہے، زندگی بھر نہ جانے کیسی کیسی بڑی قربانیاں دی ہیں شوہر کے لیے، لیکن اگر اس نے یہ بد اخلاقی کر لی، شوہر کے ساتھ اس نے کسی اور کو شریک کر لیا، مخصوص چیزوں میں، ہر چیز میں نہیں، مخصوص چیزوں میں، اگر اس نے جو اس کے شوہر کے حقوق تھے اس میں کسی کو شریک کر لیا، شوہر یقیناً اس غلطی کو معاف نہیں کرتا ہے۔ یہ اتنی بڑی بد اخلاقی ہے، اور یہی بد اخلاقی انسان سے ہوئی، اس نے قانون فطرت کو سمجھنے میں یہاں غلطی کی۔ آگ نے جب نہیں جلایا تو اس کو اس نے معجزہ سمجھا، پانی نے جب نہیں بھگایا تو اس کو اس نے معجزہ سمجھا، کرامات سمجھا، اور کتابوں میں یہ باتیں لکھی جانے لگیں، فلاں پانی کے اوپر چل کے گزر جاتے تھے، فلاں صاحب تھے آگ میں کود گئے اور ان کو آگ نے نہیں جلایا، اس کو وہ انسان ایک معجزہ سمجھ کے لیتا ہے۔ لیکن یہی انسان جب قانون فطرت کو وہاں توڑتے ہوئے اس نے شرک کر لیا، اسے ایک عجیب سا کام ہو گیا، ایسا اس کو نہیں سمجھتا، جبکہ آگ کا نہ جلانا اتنا عجب نہیں ہے، پانی میں نہ ڈوبنا، نہ بھیگنا اتنا غریب نہیں ہے جتنا ایک انسان کا شرک کرنا۔ شرک، جو انسان اپنے رب سے جڑا رہتا ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے ایک انسان زندہ رہنے کے لیے سانسیں لیتا ہے، سانسوں کے بغیر کسی کی زندگی جس طرح کوئی تصور ہی نہیں، کوئی سوچ ہی نہیں سکتا ہے کہ کوئی انسان بغیر سانس لیے زندہ رہ سکتا ہے، تو اسی طرح رب کی وحدانیت کے بغیر کوئی نفس زندہ رہے ہو ہی نہیں سکتا۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ رب کی وحدانیت کے بغیر کوئی زندہ رہے؟ نہیں ہو سکتا، اس کا نفس مر جاتا ہے۔ لہذا جب بھی کوئی قانون فطرت کو توڑتا ہے تو وہاں اس سے بہت بڑی اخلاقی غلطی ہوئی، اور یہ اخلاقی غلطیاں عام انسان تو کرتے ہی ہیں، ایک مسلمان بھی کر بیٹھا، اور مسلمان نے جب اس طرح کی غلطی کی تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا اثر دوسری جگہ نظر آنے لگا۔ کہاں نظر آیا؟ رب اور بندے کے درمیان جو رابطہ ہونا چاہیے، اس رابطے میں کڑواہٹ آ گئی، اور اس کڑواہٹ کی وجہ سے پوری دنیا میں رب کے جو احسانات ہونے تھے، اکرامات تھے اپنے بندوں کے لیے، وہ سارے کمزور پڑتے چلے گئے۔ کہیں سونامی آتی ہے، کہیں کوئی زلزلے ہوتے ہیں، کہیں کسی پر پتھروں کی بارش ہوتی ہے، کہیں کوئی زمین پر دھسا دیا جاتا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ بندے اور رب کے درمیان کا جو رشتہ تھا، جو ان کا ریلیشن تھا، وہ بڑا کمزور ہو گیا ہے، اور اس کمزوری کی وجہ کیا ہے؟ اس کی اخلاقی بیماری، وہ بیماری جسے اللہ تبارک و تعالیٰ معاف نہیں کرتا۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اس بد اخلاقی کو چھوڑ کر دوسری کوئی اور بد اخلاقی کرے، کوئی غلطی کرے، اگر اللہ چاہے تو اسے سزا دے، چاہے تو معاف کر دے، لا الہ الا اللہ کی برکت کی وجہ سے، اور اسے جنت میں بھیج دے۔ لیکن کوئی انسان شرک کے ساتھ جنت میں چلا جائے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کو حرام قرار دیا ہے اس شخص پر جو اس طرح کی بد اخلاقی کرتا ہے، کیونکہ اس چیز کی وجہ سے رب کے ساتھ بندے کا ریلیشن کمزور ہو گیا، اور رابطہ کمزور ہوا۔ جنت کا مالک اللہ ہے، اور اللہ جس چیز کا مالک ہے اس کا وارث اسے ہی بناتا ہے جو رب کا قریبی ہے، اور رب کا قریبی کون ہے؟ جو شرک نہ کرے۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ تبارک و تعالی ولی ہے ان لوگوں کا جن لوگوں نے ایمان لایا، انہیں ظلمت سے نکال کر، تاریکیوں سے نکال کر نور ہدایت کی طرف لاتا ہے،
اور ان کو دار السلام جنت کی طرف رہنمائی کرتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ولی ہے ان کا۔ اور یہی بات اللہ تعالیٰ نے کہی، تلک الجنۃ التی نورث من عبادنا من کان تقیا، ہم اپنے بندوں میں سے ان بندوں کو جنت کا وارث بنائیں گے میرے جو بندے تقی ہوں گے، مجھ سے مضبوط رشتے رکھنے والے ہوں گے، اور انہوں نے شرک نہ کیا ہوگا، ایسی بد اخلاقی نہ کی ہوگی، ان کو ہم جنت کا وارث بنائیں گے۔ اور ایسی بد اخلاق بیوی کو کوئی بھی شوہر چونکہ وارث نہیں بناتا بلکہ اپنی زندگی سے اسے بے دخل کر دیتا ہے، تو بھلا اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بد اخلاق بندوں کو اپنی جنت کا وارث کیسے بنا سکتا ہے؟ یقیناً نہیں بنا سکتا ہے۔ اب ہمیں جاننا ہے کہ دنیا میں جو قانون ہے، قانون فطرت، اس قانون کا بنانے والا کون ہے؟ قبل اس کے کہ ہم یہ سمجھیں اسلام کا بنانے والا، اس قانون کا تیار کرنے والا کون ہے، دنیا کا جو قانون ہے، دنیا کی جو فطرت ہے، یقیناً اس کا خالق اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، اللہ ہی ہے جس نے اس دنیا کو بنایا، اور اس کی بہت ساری دلیلیں ہیں۔ ایک بڑا ہی مشہور شعر ہے، فی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد، دنیا کے ذرے ذرے میں، ہر چیز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت جھلکتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہے، یہ چیز ہر چیز میں ظاہر ہے، جو بھی چیز دیکھ لیں اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت آپ کو نظر آئے گی۔ اگر اس دنیا کے اندر دو الہ ہوتے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مثال دی ہے، دنیا کا پیدا کرنے والا کوئی نہ کوئی ہے، اور ہے تو ایک ہے، ایک سے زیادہ نہیں، اگر کوئی اور اللہ کا شریک ہوتا یا اللہ کے برابر کی اتھارٹی رکھنے والا کوئی اور ہوتا تو یقیناً اس کائنات میں فساد ہی فساد ہوتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ دنیا میں اگر ایک اللہ کے سوا کوئی اور ہوتا، لفسدتا، کائنات میں فساد ہی فساد ہوتا، ایک کہہ رہا ہوتا کہ آج دھوپ ہونی چاہیے، دوسرا بارش کا مطالبہ کرتا، ایک کہہ رہا ہوتا کہ آج کا دن ہم عید منائیں گے، اور دوسرا کہہ رہا ہوتا کہ آج غمی کا دن ہونا چاہیے، ایک کہہ رہا ہوتا کہ فلاں کو عذاب ہونی چاہیے، اور دوسرا کہہ رہا ہوتا کہ نہیں، اس کو عذاب نہیں بلکہ آج اس کے لیے نعمتوں کی بارش ہونی چاہیے۔ اس طرح سے زمین پر فساد پھیل جاتا اور اس میں امن و شانتی بالکل نہیں رہتی۔ ناظرین اکرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو بنایا، اور اس دنیا کا خالق و مالک ایک ہی ہے، اس کے لیے بہت ساری بلکہ ساری چیزیں شاہد ہیں، انسان بھی شاہد ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا، ملائے اعلیٰ میں جب انسان کو اس نے آدم علیہ السلام کی پیٹھ سے نکالا، اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان سے پوچھا تھا، کہا الستُ بربکم، ہم سبھی وہاں موجود تھے، ہم سبھی نے ایک زبان ہو کر ایک آواز میں جواب دیا تھا، بلا، اے اللہ کیوں نہیں، آپ ہمارے رب ہیں، آپ ہی ہمارے پیدا کرنے والے ہیں، آپ ہی تو ہیں جو ہمارے رب ہیں، کیوں نہیں، آپ ہمارے رب ہیں۔ جب ہم نے یہ جواب دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا تھا کہ اس کو یاد رکھنا، کیونکہ ایک وقت آئے گا جب تمہارا یہی جملہ تمہارے خلاف حجت بنے گا، اور تم سے سوال کیا جائے گا کہ جب تم نے ملائے اعلیٰ میں، کائنات کی شروعات میں ہمیں اپنا رب مان لیا تھا، تو پھر دنیا میں آ کر تم نے میرے ساتھ دوسرے کو شریک کیوں بنایا، میرے ساتھ کسی اور کو شریک کیوں ٹھہرایا، شروع میں تم نے مانا ہوا تھا اور آج آخر میں تم سے حساب لیا جا رہا ہے، وہاں سوال کیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اپنے اس جملے کو یاد رکھنا اور مکر نہیں جانا، مکرنا نہیں قیامت کے دن کہ ہمیں نہیں پتا تھا، ہم نہیں جان سکے، ایسا اگر کہہ دو تو تمہارے لیے یہ عذر نہیں ہوگا قیامت کے دن۔ تو پوری کائنات میں اس کی دلیلیں بے شمار ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خالق و مالک ہے اس کائنات کا، اور اس کائنات کا خالق و مالک ایک ہے، ایک سے زیادہ نہیں۔ جب کائنات کا خالق ایک ہے تو ظاہر سی بات ہے یہاں قانون بھی اسی کا چلے گا۔ قانون ساز کون ہے کائنات کا؟ کس نے فیصلہ کیا کہ آگ جلائے گی، چاقو کاٹے گا، پانی بھگائے گا؟ یہ قانون بنایا کس نے؟ اگر اس کے خلاف بنایا ہوتا کہ پانی جلائے گا، آگ کاٹے گی، چاقو کا کوئی اور کام ہوگا، ایسا اگر کچھ بنا دیا ہوتا تو آج ہم وہی جانتے، لیکن جب دنیا بنی اسی وقت اس نے یہ قوانین بنائے
اور بنانے کے بعد ہمارے سامنے رکھ دیا، آج ہم اسی کو جانتے ہیں، اس کے خلاف نہیں جانتے۔ آگ کا کوئی اور کام ہے؟ یقیناً نہیں، اس کا ایک ہی کام ہے، جلانا۔ پانی کا اور کوئی کام ہے؟ چاقو کا اور کوئی کام ہے؟ ہم یہی جانتے ہیں ان کو جو کام ملا ہے ابتدائے آفرینش سے، وہی کام کرتے وہ چلے آ رہے ہیں، اور اس کا بنانے والا ایک اکیلا وہی رب ہے۔ جب کائنات کو اس نے بنایا، کائنات کی ساری چیزوں کو اس نے بنایا، تو ان کے قوانین کو بھی اسی نے بنایا، اور قوانین بنانے کے بعد ان کو مکلف کیا۔ آپ نے وہ آیت پڑھی ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جب اس نے زمین و آسمان کو بنایا انہیں پیدا کرنے کے بعد، اللہ تعالیٰ نے کہا اتیا طوعا او کرہا، چاہے تم دل سے مان کے ہمارے حکم کی تعمیل کرو، میرے حکم کے آگے سر جھکاؤ، دل سے مان کے تسلیم کر کے یا مجبوری سمجھ کے، چاہے تم خود کو مجبور سمجھ لو یا دل سے میری بات کو مانتے ہوئے آؤ میرے سامنے گردن جھکاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان سے کہا اتیا آؤ، میری غلامی قبول کر لو، چاہے مان کر ہو، دل سے چاہت کے ساتھ ہو، یا مجبوری سمجھ کر ہو، کسی بھی حالت میں غلامی تو کرنی ہی کرنی ہے، چاہے خوشی راضی خوشی سے کرو یا مجبوری سمجھ کر۔ زمین و آسمان نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا زہ نصیب، زہ نصیب، اے اللہ تیری غلامی ہمیں نصیب ہو جائے، اس سے بڑی بات کیا ہوگی، ہم ناراض ہو کر مجبور ہو کر کیوں، ہم تو چاہتے ہیں، دل سے چاہتے ہیں کہ تیری غلامی میں شریک ہو جائیں۔ اتینا طائعین، اے اللہ ہم آئے، ہم گردن جھکاتے ہیں تیرے سامنے، ہم اپنی گردن جھکاتے ہیں، تیری غلامی قبول کرتے ہیں، اور بالکل راضی اور خوشی کے ساتھ، اطاعت کے ساتھ، پیروی کرتے ہوئے اور دل کی خوشی کے ساتھ، اے اللہ ہم تیری غلامی قبول کرتے ہیں۔ زمین و آسمان نے اسے قبول کر لیا، اس کے قوانین کو بنایا، اور بنانے کے بعد دنیا میں بھیجا۔ اس کی ایک وجہ ہے، آخر دنیا میں قوانین کی ضرورت کیا تھی، کیوں اللہ نے ایسا بنایا، انسان کو بنانا تھا اور انسان کو اتار دیتا، باقی مخلوقات کی ضرورت ہی نہیں تھی دنیا میں، کیوں باقی مخلوقات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا، اس کو ہم دوسرے باب میں سمجھیں گے انشاءاللہ۔ اس وقت ہم یہ جان لیں کہ قوانین کا بنانے والا بھی اللہ ہے، اور اسی نے ساری چیزوں کے اصول بنائے کہ اس کا یہ کام ہے، اس کا یہ کام ہے، اور اسی نے انسانوں کو بھی یہ کام دیا کہ انسان وحدانیت کا قائل ہو، انسان رب کے توحید پر قائم رہے، رب کے توحید ہی کو دل میں بسائے، زبان سے اقرار کرے، اور اسی کے مطابق عمل بھی کرے۔ کوئی کام ایسا نہیں ہونا چاہیے جو کام سے یہ ظاہر ہو کہ وہ رب کی وحدانیت کے خلاف کچھ کر رہا ہے یا کچھ سوچ رہا ہے، اس کی حرکتیں، اس کے اعمال و حرکات، اس کے نقل، اس کے اشارے، سارے کے سارے رب کی وحدانیت کی طرف ہونے چاہیے، اور یہی اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے۔ ناظرین اکرام، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی اس کائنات کے اصول اور فطرت کا وضع کار ہے، اسی نے بنائے، قانون ساز اگر کوئی ہے کائنات کا تو اللہ تعالیٰ۔ صرف فطری چیزوں کے نہیں بلکہ انسانوں کے نقل و حرکات کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو فطری طور پر بنایا، تو اس کا وضع کرنے والا، اس کا بنانے والا بھی خود اللہ تعالیٰ ہے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں ان چیزوں کو جہاں انسانیت کی شروعات ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کے ہو گئے، اور 40 سال کے ہونے تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت کا نگہبان کون تھا؟ یقیناً اللہ تعالیٰ۔ انبیاء معصوم ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو گناہوں سے بچاتا ہے، ظاہری طور پر بھی اور باطنی طور پر بھی۔ یہ اور بات ہے کہ وہ نماز روزے نہیں کرتے جب تک اللہ تعالیٰ انہیں حکم نہیں دیتا، لیکن ان سے پہلے آخر وہ فطرت پر قائم تو ہوتے نا، فطرت پر قائم ہوتے ہیں۔ امام سہیلی نے ایک روایت ذکر کی ہے، اور بہت سارے علماء نے اس کو قابل استدلال سمجھا ہے۔ بیان کرتے ہیں کہ ایک بار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے ساتھ مکے کی گلیوں میں کھیل رہے تھے، کچھ بچوں نے آپ کا ہاتھ پکڑا اور رات کے وقت لے کر نادی میں چلے گئے۔ نادی جہاں اس وقت، اس زمانے میں جو بیئر بار ہوا کرتا ہے، شرابیں پینا اور ناچنے والیاں ہوا کرتی تھیں، گانے والیاں ہوا کرتی تھیں مکے کے نادیوں میں، تو بچوں نے آپ کا ہاتھ پکڑا اور پکڑ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کھیلتے ہوئے اس طرح سے نادی میں لے گئے، اور نادی میں جب پہنچے تو وہاں ابھی کھیل شروع نہیں ہوا تھا، ابھی
جام پھرائے جا رہے تھے، ایسے وقت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر اچھا نہیں لگا، انہوں نے سر جھکا لیا، اور سر جھکاتے ہی ان کو ایک نیند کا غلبہ طاری ہو گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نیند ڈال دی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی نبی بنے نہیں، وحی کا نزول شروع نہیں ہوا، جبریل آ جاتے ہیں ان کو روکنے کے لیے، اگر جبریل کے نزول کا سلسلہ شروع ہو گیا ہوتا، لیکن ابھی بچے تھے، نبی نہیں بنے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بچایا اس گناہ سے، آپ فوری طور پر وہاں سو گئے، اور اس وقت تک سوتے رہے جب تک یہ پروگرام شروع ہو کے ناچنے والیوں نے ناچنا شروع کر کے اس پروگرام کو ختم نہ کر لیا، صبح سے کچھ دیر پہلے جب یہ سارا پروگرام ختم ہو گیا، اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو دوبارہ جگایا، نہ انہوں نے شراب پی، نہ ہی ناچنے والیوں کو دیکھا، نہ گانوں کو سنا، اپنے نبی کی عصمت کا خیال رکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کی عصمت کا خیال رکھا، اور یہ قانون فطرت ہے کہ جو بننے والا ہوگا کسی نہ کسی وقت میں نبی رسول، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو گناہوں سے پاک رکھے، اور اس کے عادت و اخلاق ایسے نہ ہوں کہ گانے والیوں کے پاس جا کے گانے سنا کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت کا خیال رکھا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو ایسی غلطیوں سے محفوظ رکھا۔ ناظرین کرام، آج کی مجلس میں یہ وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اس لیے اجازت لیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔